بسم اللہ ماشاء اللہ ام ولید اس کو جو ہے نا کوا لگا رہا ہے ذرا معافی لہام دیکھیں یہ دیکھیں مشین سے کیسے گرم ہو رہا ہے یہ هذا مكينة كم فلو زمان مليد؟ ما في كل بسمسم في تركيا في تشاينا في ألماني ايه هذا جرمني جرمني؟ كم فلوس هذا؟ هذا ممكن 1400 ريال یہ ہے بھائی جان 1400 ریال کا یہ مشین 1400 ریال کا ہے اور پاکستان بنے گا 1 لاکھ پاکستان ممکن دیجئے رخیص ہے ہنا علین سمسم ہادا کیما 100 الف 100 الف سبا فوق 7 الف کیدا یعنی یہ دیکھ سکتے ہیں ابھی بار آپ جرمنی کا ہے یہ اور عشاء کی اذان ہو رہی ہے سعودی عرب میں ماشاء اللہ یہ سامنے مسجد ہے یہ دیکھ رات کا ٹائم ہے ابھی ہم چھت پہ بیٹھے ہوئے ابھی بار یہ دیکھ چھت پہ بیٹھ کے کام ہو رہا ہے یہ پانی کی ٹینکی ہے چھت پہ یہ دیکھ یہ دیکھ یہ ہے کٹر ہمیں ولید کا کٹر ہے یہ ماشاء اللہ ایوا ماشاء اللہ سبا کٹر سبا ابھی مسورا کاٹیں گے ادھر سے ابو کا کوہ میں ولید فی موجود یہ بس بچوں کے لیے حلال رزق کما رہا ہے یہ ہمارا سباق بھائی اوکے ايوه انا ركب انا هنا انت ركب هذا هنا انت اوكي ما في مشكله وارضي بقى سبك كيف طريقه ايوه لیکن دیکھیں جی یہ ریور یہ جو ہے نا گرم ہو چکا ہے اس کو ہم لگائیں گے ادھر رکب رکب بسم اللہ بسم اللہ بس کا ماشاءاللہ ماشاءاللہ گرم ہو جائے گا ریور اس کے بعد نکالیں گے اس کو پھر آپس میں یہ جوائنٹ جوڑ دیں گے چچی جدن تھا سر اوکے شکریہ بہت اوکے بہت بہت شکریہ نو پرابلم ویلکم یو آر ویلکم یہ دیکھیں جی یہ گرم ہو چکا ہے ابھی اس میں مشین نکال دی ابھی یہ لگا دیں گے بس گرا وغیرہ لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ میں ولید ماشاء اللہ یہ دیکھ رہے ہیں یہ سامنے ماشاء اللہ باہر کا دیکھیں عشاء کی اذان ہو چکی ہے آج ماشاء اللہ ہمیں ولید مسورہ لگا رہا ہے ہمیں ولید ماشاء اللہ کیف حلال کو ہے الحمد للہ کیف طیب انت کیف صحا تمام انت الحمد للہ ماشاء اللہ بارک اللہ فیک ہمیں ولید کیف انت الحمد للہ کوئس شکر بالکل کوئس ایوہ شکر ماشاء اللہ ما فی شمس کوئس آسان آدھا ايه بس انا شغل صباح برضه يعني صباح جزاك الله خير يا وليد جزاك الله خير شكرا انت يجي انت يرسل هذا ثاني ها نعم ايوه ما شاء الله جزاك الله يا وليد انت ايوه يجي على طول شو ايه معلم زياده مهندس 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 مهندس
وكلام هذا جيرماني جيرماني شوف جيت من صيد واحد صيد هنا واحد صيد بتالي شوف كيف طريق ايوه لسه الحين هذا ايوه مشكلة والله ثاني ايش شركة يا وليد انت كلام جيب ثاني ايش ايش الشركة سنتكس هو كويس ايه هذا الماني اصلي هذا ايوه هذا تايوان كويس ولا روح غير يجي اثنين طرف كويس ولا روح غير خلاص اوكي ما في باہر کا موسم دکھائیں گے ابھی بار رات ہے ابھی یہ دیکھیں اندھیرا ہے ماشاء اللہ میں ولی دیجی شکر ماشاء اللہ کم فالوور فالوور تجميع تحت هذا سوي لحب بعدين سوي وقت اوكي القسيم بوريدا اي نفر يبغى شغل سباك يا وليد لازم كلم هذا كبير هذا دعايه